إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الانعام کی ایک آیت آپ کے روبرو میں نے پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کی ملاوٹ نہ کی اولئک لهم الامن انہی کے لیے امن ہے اور وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ہدایت یافتہ ہیں اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بات بتائی کہ جو لوگ بھی دنیا میں ایمان لانے کے بعد ایمان کے تقاضوں پہ قائم رہتے ہیں ایمان کے عملی تقاضے پورے کرتے ہیں حقیقت میں امن کے حقدار وہی ہیں چین کے حقدار وہی ہیں سکون کے حقدار وہی ہیں اور انہی کی زندگیوں میں امن رہتا ہے چین رہتا ہے سکون رہتا ہے اطمینان رہتا ہے اور اللہ کے نزدیک وہی ہدایت یافتہ بندے کہلاتے ہیں حضرات اس وقت موجودہ انسانی زندگی میں انسان کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آج انسان سب کچھ رکھتے ہوئے سب کچھ رہتے ہوئے سب سے زیادہ پریشان ہے آج انسان کے پاس دولت ہے شہرت ہے عہدہ و منصب ہے تجارت ہے کاروبار ہے اہل و عیال ہے سب کچھ ہے لیکن صورتحال یہ کہ جس انسان کے پاس دنیا جتنی زیادہ ہے وہ انسان اتنا ہی زیادہ پریشان ہے سب کچھ رکھتے ہوئے پریشان اور سب کچھ رہتے ہوئے پریشان یہی وجہ ہے کہ زمین پر نفسیاتی مریض جتنے آج پائے جاتے ہیں شاید تاریخ میں کبھی زمین پر اتنے نفسیاتی بیمار نہیں پائے گئے اور زمین پر جتنے نفسیاتی ڈاکٹر شاید آج پائے جاتے ہیں اتنے نفسیاتی ڈاکٹر کبھی نہیں پائے گئے زمین پر جتنے نفسیاتی امراض کے علاج کے ہسپتال آج پائے جاتے ہیں شاید تاریخ میں کبھی نفسیاتی علاج کے اتنے ہسپتال نہیں پائے گئے یہ بظاہر سجا سجایا ہوا انسان جو دیکھنے میں بڑا حسین و جمیل نظر آتا ہے صبح سویرے گھر سے بن سور کے نکلتا ہے یہ کھوکھلے تن ہے یہ کھوکھلے بدن ہے ان کا ظاہر سجا ہوا ہے ان کا ظاہر حسین ہے ان کا ظاہر خوبصورت ہے اندر سے انسان اتنا ہی کھوکھلا ہے اندر سے انسان اسی قدر مضطرب ہے اندر سے انسان اسی قدر بے چین ہے یہ ناشتی گاتی ہوئی اس دور کی تہذیب یہ ناشتی گاتی ہوئی اس دور کی تہذیب کیا جانی یہ کس کرب کا اظہار کرے ہیں سب کچھ رکھتے ہوئے آج کا انسان جس قدر پریشان ہے تاریخ میں کبھی شاید انسان اس قدر پریشان نہ تھا اسباب کیا ہیں یہ جو اضطراب انسانی زندگی میں نظر آتا ہے یہ جو بے اطمینانی انسانی زندگی میں نظر آ رہی ہے یہ جو بے چینی انسانی زندگی میں نظر آ رہی ہے افراد بے چین ہیں گھر بے چین ہیں خاندان بے چین ہیں سبب کیا ہے
اللہ کا کتاب اللہ کی کتاب قرآن مجید سے جب ہم یہ سوال کرتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سامنے رکھ کر جب ہم تجزیہ کرتے ہیں تو قرآن و حدیث میں صاف طور پر موجودہ انسانی دنیا کے اس مرض کی تشخیص کی گئی ہے. آئیے دیکھتے چلیں گے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ میں کن کن چیزوں کو یوں پیش کیا گیا اور بتایا گیا ہے کہ یہ چیزیں انسانی زندگی کے سکون کو برباد کرتی ہیں. وہ کیا اسباب ہیں, وہ کیا عوامل ہیں کہ اگر انسان ان چیزوں سے قریب ہو جاتا ہے تو سکون زندگی گنوا بیٹھتا ہے. پانچ چھ اسباب آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. یاد رکھیے, سکون زندگی کو برباد کرنے والا سب سے پہلا اور سب سے بڑا سبب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوری. اللہ جو انسان کا خالق حقیقی ہے, مالک حقیقی ہے, معبود حقیقی ہے, اس خالق و مالک و معبود سے انسان دور ہو جائے, اس کے دین سے دور ہو جائے, اس کے قرآن سے دور ہو جائے, اس کی نازل کردہ تعلیمات سے دور ہو جائے, اس کی نازل کردہ شریعت سے دور ہو جائے, اس کے نازل کردہ قانون سے دور ہو جائے, تو پھر انسان زندگی کا سکون گنوا بیٹھتا ہے. دلوں کا سکون اللہ سے جڑنے میں ہے, دلوں کا سکون اللہ سے قریب ہونے میں ہے, دلوں کا سکون اللہ کی عبادت میں ہے, دلوں کا سکون اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں ہے. جس کی زندگی میں بندگی نہیں اس نے سکون زندگی کا سب سے بنیادی ستون منہدم کر ڈالا, اب اسے سکون نہیں ملے گا. قرآن صاف طور پر اور ایک تنبیہ کے طور پر اعلان کرتا ہے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. اے انسانوں سنو, اے انسانوں آگاہ ہو جاؤ, اے انسانوں ہوشیار ہو جاؤ, اور اے سکون کے متلاشیوں ادھر آؤ سنو. بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان مل سکتا ہے, اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہو سکتا ہے. یہاں ذکر سے مراد وہ اصطلاحی ذکر نہیں صرف جو ہم زبان سے ذکر کرتے رہے, یہاں پورا پوری بندگی مراد ہے کہ آپ کا سکون آپ کے سجدوں میں اللہ نے رکھا ہے, آپ کا سکون ہمارے نماز کے قیام میں اللہ نے رکھا ہے, ہمارا سکون اس کے کلام کی تلاوت میں اللہ نے رکھا ہے, ہمارے دلوں کا سکون اللہ نے اس کی یاد میں رکھا ہے. جو شخص اپنی زندگی کو ذکر الہی سے جس قدر آباد اور معمور رکھے گا اسی قدر اس کی زندگی میں چین سکون اور اطمینان اور امن ہوگا. یاد رکھیے, ایمان اور امن میں بہت گہرا رشتہ ہے. عربی لغت کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں ایمان امن سے ہی مشتق ہے. ایمان کا جو روٹ ورڈ جسے کہتے ہیں وہ امن سے ہی مشتق ہے. جس کی زندگی میں ایمان ہوگا اس کی زندگی میں امن ہوگا, اور جس کی زندگی میں ایمان نہ ہوگا اس کی زندگی میں حقیقی امن کبھی نہیں آئے گا. میں نے جس آیت سے اپنے خطبے کا آغاز کیا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, جو ایمان لائے اور اپنے ایمان کے ساتھ ظلم یعنی گناہ کی ملاوٹ نہ کرے, شرک کی ملاوٹ نہ کرے, اولئک لهم الامن, ایسے ہی اہل ایمان کے لیے امن ہے. امن کے حقدار یہی, چین کے حقدار یہی, سکون کے حقدار یہی, راحت قلب کے حقدار یہی, وهم مهتدون, اور اللہ کے پاس یہی ہدایت یافتہ کہلاتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت عبادت اور بندگی میں رکھے ہوئے اسی سکون کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کرتے تھے جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے, میری زندگی کا چین نماز میں رکھ دیا گیا ہے, میری زندگی کا سکون نماز میں رکھ دیا گیا ہے. اور کبھی آپ بلال سے ان الفاظ میں مخاطب ہوتے ارحنا بالصلاۃ یا بلال, ارحنا بالصلاۃ یا بلال, اے بلال اقامت کہو اور اقامت کہہ کے نماز قائم کرو اور نماز کے ذریعے ہمیں سکون پہنچاؤ اور راحت پہنچاؤ. یاد رکھو اللہ سے جو بغاوت انسان صبح و شام اس کی زمین پہ کر رہا ہے یہ بغاوت اسے سکون زندگی سے محروم کر رہی ہے, چاہے یہ بغاوت کفر کے ذریعے ہو رہی ہو, شرک کے ذریعے ہو رہی ہو, نفاق کے ذریعے ہو رہی ہو, گناہ اور معصیت کے کاموں
کے ذریعے سے ہو رہی ہو اللہ سے ہونے والی یہی بغاوت سکون زندگی کی بربادی کا اہم ترین سبب ہے اللہ سے قریب ہو جاؤ اللہ کے ہو جاؤ اللہ سے جڑ جاؤ اور پھر دیکھو تمہاری زندگی میں کھویا ہوا وہ سکون کیسے لوٹ کے آتا ہے اسی طرح سے حضرات سکون زندگی کو برباد کرنے والا ایک اہم ترین سبب ہے حرص و ہوس یاد رکھو قناعت بہت بڑی دولت ہے قناعت بہت بڑا سامان سکون ہے کہ محنت کرنے کے بعد جس حالت میں جس پوزیشن میں اور جس معیار پہ اللہ ہمیں رکھے وہ بس ہے اس پہ اکتفا کرنا اس کے بجائے ہمیشہ اونچے اونچے خواب دیکھتے رہنا ہمیشہ اونچے اونچے لوگوں کو دیکھتے رہنا یہ ایسی چیز ہے یہ ایسا جذبہ ہے کہ آپ یہ بھوک جتنی مٹاتے جائیں گے یہ بھوک اسی قدر بڑھتی جائے گی اونچے اونچے خواب دیکھتے ہوئے ہمیشہ اپنے سے اونچے لوگوں پہ نظر اگر آپ رکھیں گے پوری زندگی آپ یہی کہتے رہیں گے ہل من مزید ہل من مزید ہل من مزید اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے یہ اور چاہیے کی بھوک دن دنیا میں کبھی مٹے گی نہیں اس بھوک کو تو قبر کی مٹی ہی مٹا سکتی ہے پیارے نبی نے فرمایا لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا ولا يملا جوف ابن آدم الا التراب انسان کو سونے سے بھری ہوئی دو وادیاں دے دی جائے تب بھی وہ بس نہیں کرے گا تیسری وادی کی تلاش اور جستجو میں نکلے گا اس حریص اور لالچی انسان کی بھوک کو خبر کی مٹی ہی مٹا سکتی ہے اسے یاد رکھو یہ حرص و حوص یہ سکون زندگی کو برباد کر دیتا ہے اور تعجب کی بات یہ ہے کہ حریص انسان لالچی انسان پریشان رہتا ہے سب کچھ رکھتے ہوئے پریشان رہتا ہے سب کچھ رہتے ہوئے پریشان ارے کچھ نہ رہتے ہوئے پریشان ہو تو بات سمجھ میں آتی ہے سب کچھ موجود ہے بنگلے موجود ہیں گاڑیاں موجود ہیں بزنس موجود ہیں تعلقات موجود ہیں پھر بھی پریشان ہے کس چیز نے اس کو پریشان کر رکھا ہے یہ لالچ ہے یہ حرص ہے جسے پرانی مجید تکاثر کے لفظ سے یاد کرتا ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر اے انسانوں حرص و حوص نے لالچ نے تمہیں مقصد حیات سے غافل کر رکھا ہے اور ایسی غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہو لگتا ہے موت کا فرشتہ آنے سے پہلے اور قبرستان جانے سے پہلے جاگو گے نہیں اسی لئے حضرات شریعت کی تعلیم کیا ہے کتنے بار ہم سنتے ہیں پیارے نبی نے کتنی پیاری تعلیم دی ہے کہا جب دین کی بات آئے دین کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے برتر کو دیکھو دین کے سلسلے میں ہمیشہ اپنے سے اونچے کو دیکھو اور جب دنیا کی بات آئے تو شریعت کی تعلیم ہے کہ دنیا کا جب بھی معاملہ آئے ہمیشہ اپنے سے کمتر کو دیکھو ہوگا یہ کہ اپنے سے نیچے کو دیکھو گے کمتر کو دیکھو گے تو جس حالت میں بھی اللہ نے تمہیں رکھا ہے تم اس کے شکر گزار بنو گے شکر گزاری کرو گے لیکن اگر تم نے دنیا کے سلسلے میں اپنے سے برتر کو دیکھنے کو معمول بنا لیا تو پھر ہوگا یہ کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو رکھتے ہوئے تم ناشکری کرو گے اور اس کے ناشکرے بنو گے تو حضرات اللہ سے دوری کے بعد دنیا کے حرص اور دنیا کی حوث یہ سکون زندگی کو برباد کرنے والا اہم ترین سبب ہے تیسرا سبب جذبہ حسد جذبہ حسد میں دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کے جل رہا ہوں میں دوسروں کی ترقی کو دیکھ کے جل رہا ہوں میں دوسروں کی خوشیوں کو دیکھ کے جل رہا ہوں دوسروں کی نعمتیں مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی ہیں رشتہ دار کی ترقی مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی ہیں رشتہ دار کی خوشیاں مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی ہیں یہ جذبہ حسد سکون زندگی کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے اور ایسا حاسد انسان خامخواہ بغیر کسی ریزن کے بغیر کسی سبب کے 24 گھنٹے عذاب میں مبتلا رہتا ہے بیداری تو بیداری خواب بھی وہی دیکھتا ہے وہ
ऐसा हासिद इंसान ख्वाब भी ऐसे ही देखता है, ख्वाब में भी वो जलता है, ख्वाब में भी हसद की आग में वो भड़क रहा होता है, ख्वाब में भी वो महसूद के जवाल नेमत की तमन्ना कर रहा होता है। ये हकीकत में बेचारा दूसरों की नेमतों पे हसद करके अपने आप पे जुल्म कर रहा होता है। इसका हसद सामने वाले का बिगाड़ने से पहले खुद इसकी अपनी बिगाड़ देता है। इसीलिए सलफ ने कहा, सलफ का बड़ा प्यारा जुमला है, कहा कि मा रअईतु ज़ालिमन अशबह बिमज़लूमिन मिनल हासिद, हासिद से बढ़कर मजलूम से मुशाबहत रखने वाला जालिम मैंने नहीं देखा है। यक्तुलुल हासिद क़ब्ल अन यसिल इलल महसूद, इसका हसद सामने वाले को नुकसान पहुंचाने से पहले खुद इसे नुकसान पहुंचा देता है। इसका हसद सामने वाले को कत्ल करने से पहले खुद इसकी अपनी जान ले लेता है। जज्बे हसद ये सुकून जिंदगी को बर्बाद कर देता है। इसलिए अल्लाह के बंदो एक बात याद रखो, हसद का जज्बा अल्लाह ने हर एक के अंदर रखा है। जिंदगी इम्तिहान है, हर एक के अंदर है, वो मेरे अंदर भी है, वो आपके अंदर भी है, बस किसी के अंदर कम और किसी के अंदर ज्यादा। अल्लाह ये जज्बात को रखकर मेरा और आपका इम्तिहान ले रहा है। जब भी हमारे सामने किसी की अच्छी खबर, कोई खुशी मिलती दिखती है, ये जज्बा उठता है। हमें अपने नफ्स से लड़ना पड़ेगा, उसे कुचलना पड़ेगा, उसे दबाना पड़ेगा। हसद को कभी जाहिर नहीं करना, ना अपने कौल से ना अपने अमल से। इसलिए कहा जाता है मा खला जसद मिन हसद फअम्मल करीम फयुख्फीही व अम्मल लईम फयुब्दीही। कोई बदन कोई जिस्म हसद से खाली नहीं है, कोई दिल हसद से खाली नहीं, हर दिल में हसद का जज्बा मौजूद है। हाँ, शरीफ इंसान अपने हसद के जज्बे को हमेशा दबा के रखता है, कुचल के रखता है, और जिसके अंदर कमीनापन होता है उसका हसद जाहिर हो जाता है, कभी जबान से, कभी उसकी शरारतों से, कभी उसके तानों से, कभी उसके तबसरों से। इसे याद रखिए, दूसरों की नेमत पर ना जले, दूसरों की नेमत पर हसद ना करें। दूसरों की नेमत पे जलने का अजाब अल्लाह यूं देता है, मैं दूसरों की नेमत पे जलकर अपनी जिंदगी का सुकून गवाता हूं, मैं दूसरों की तरक्की पे जलकर अपनी जिंदगी का इत्मीनान गवाता हूं, मैं दूसरों की खुशियों पे हसद करके अपनी जिंदगी की राहत से हाथ धो बैठता हूं, और ये अल्लाह की जानिब से अजाब होता है हासिद के लिए। इसलिए हजरात बचो इस जज्बे हसद से, यह हमारे नफ्स का शर है। प्यारे नबी नफ्स के शर से सुबह शाम पना मांग दे दे, या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ फासलिह ली शानी कुल वला तकिलनी इला नफ्सी तरफतायन। परवरदिगार आलम, ऐ वो जिंदा जात जो सारी कायनात को कायम रखे हुए है, तुझी से फरियाद करता हूं, तुझी से मदद तलब करता हूं, मेरे सारे मामलात को तू ही दुरुस्त कर दे, और एक सेकंड के लिए, लम्हा भर के लिए मुझे मेरे नफ्स के हवाले मत कर, लम्हा भर के लिए मुझे मेरे नफ्स के हवाले मत कर। यहां हम सुबह शाम ये जिक्र जब पढ़ते हैं, अपने नफ्स के शर से खुद को आगाह करते हैं, और आगाह करना चाहिए, आगाह होना चाहिए हजरात, तो हसद सुकून जिंदगी को बर्बाद करके रहता है। इसी तरह से हजरात हमारी जिंदगी का सुकून जहां बर्बाद हो रहा है, उसमें से एक चीज, एक सबब, खानदानी झगड़े, शोहर का बीवी से झगड़ा, बीवी का शोहर से झगड़ा, वालिदैन का औलाद से झगड़ा, औलाद का वालिदैन से झगड़ा, भाई का भाई से झगड़ा, बहन का बहन से झगड़ा, रिश्तेदार का रिश्तेदार से झगड़ा, ये झगड़ों का माहौल जिसमें हमारे खानदान जल रहे हैं। याद रखो, ये खानदानी झगड़े ऐसा नहीं कि चंद अफराद का सुकून बर्बाद करते हैं, इन खानदानी झगड़ों से घरों का सुकून बर्बाद होता है, खानदानों का सुकून बर्बाद होता है, और मोहब्बतें नफरतों में बदल जाती हैं, और मोहब्बत के माहौल में जीने वाले घराने देखते ही देखते नफरतों के शोलों में जो है वो भड़कने लगते हैं। इसलिए याद रखिए, अल्लाह तबारक किसी भी बात को मसले कहाँ नहीं पैदा होते, उलझने कहाँ नहीं पैदा होती, मर्जियात का टकराव कहाँ नहीं होता, तबीयत और मिजाजों का टकराव कहाँ नहीं होता, ये तो जिंदगी है, जिंदगी में ये सब होगा ही। लेकिन हमें चाहिए ऐसे मौके जब आते हैं
तहम्मुल से काम ले, बर्दाश्त से काम ले, दरगुजर से काम ले। जिंदगी में बहुत सारी चीजें देखकर भी ऐसे गुजर जाना पड़ता है जैसे कि हमने देखा नहीं, सुनकर भी ऐसे गुजर जाना पड़ता है जैसे कि हमने सुना नहीं। हर सुनी ही भी बात पे अगर रुकते हैं आप, हर देखी ही भी बात पे अगर रुकते हैं आप, वहां तज्जिया करते हैं आप, तो मसले ही मसले पैदा होंगे। और जिस घराने में, जिस खानदान में ये झगड़े पैदा होंगे, वहां से सुकून रुखसत हो जाता है, राहत रुखसत हो जाती है। सुबह तबसरे, शाम तबसरे, दिन रात तबसरे, इन्हीं तबसरों में सुकून जिंदगी जाय हो जाता है। शरीयत ने कितना प्यारा उसूल बताया है, अगर कोई आपको नुकसान पहुंचाता है, कोई आपको ताना देता है, कोई आपके सिलसिले में कोई तनकीद करता है, हमारा मामला क्या है? हमारा मामला ये, हम बदला लेने का मिजाज रखते हैं। किसी रिश्तेदार से तकलीफ पहुंच गई, किसी दोस्त से तकलीफ पहुंच गई, किसी पड़ोसी से तकलीफ पहुंच गई, फौरन हमारा जहन बदला लेने का जहन होता है और बदला लेने के मिजाज को लेके हम सोचते हैं। शरीयत क्या कहती है? शरीयत ने कहा, जिंदगी में कभी भी किसी से तकलीफ पहुंचे तुम्हें, चाहे वो रिश्तेदार से पहुंचे, दोस्त से पहुंचे, अड़ोस पड़ोस से पहुंचे, मामूल ये बना लो कि हम सामने वाले की बुराई का मुकाबला भलाई से करेंगे। जो हमें गाली देगा उसके हक में दुआ करेंगे, जो हमें बुरा भला कहेगा हम उसे अच्छी जबान में बात करेंगे। इदफा बिल्लती ही अहसन, क्या कुरान मजीद की अजीम तालीम है। मामूल बना लो कि सामने वाले की बुराई को हम भलाई से दफा करेंगे। और लेकिन ये कोई आसान बात नहीं और आसान काम नहीं, शैतान बहुत वरगलाएगा। इसलिए फौरन बाद अल्लाह ने कहा, वَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, शैतान तुम्हें इंतकाम पे उभारेगा, बदला लेने पे उभारेगा। सामने वाले ने 1 लाख की गाली दी, तुम्हारा मन कर रहा है 1.5 लाख की गाली देंगे? कहा फौरन औज़ु बिल्लाह पढ़ो, वइम्मा यंज़गन्नक मिन अश्शैतानि नज़्ग़ुन फस्तईज़ बिल्लाह, शैतान अगर वरगलाए उकसाए फौरन औज़ु बिल्लाहि मिन अश्शैतानिर रजीम पढ़ लो। इसलिए अल्लाह कहता है कि ये बुराई का मुकाबला भलाई से करना, हुस्ने ज़न से काम लेकर सामने वाले की गलती को दरगुजर करना, कुरान कहता है ये बड़े अरबाब अजीमत का काम है, ये छोटे छोटे मोटे लोगों के बस की बात नहीं। अल्लाह ने कहा, वमा युलक्काहा इल्ला लदीना सबरू वमा युलक्काहा इल्ला ذو حظ عظیم, बुराई का मुकाबला भलाई से करना, गाली के मुकाबले में दुआ देना, सामने वाले ने बदजबानी की उससे खुश कलामी करना और सामने वाले की तकलीफ को बर्दाश्त करना, अल्लाह ने कहा इसका हौसला तो सिर्फ सब्र वालों के पास होता है, मेरे साबिर बंदों के पास होता है, और बड़े नसीब वाले होते हैं जिनकी जिंदगी में ये कैरेक्टर हो। वला युलक्काहा इल्ला ذو حظ عظیم, कुरान कहता है बुराई का मुकाबला हमेशा भलाई से करने वाले ये नसीब वाले होते हैं। ये कितनी बड़ी बात है हजरात। तो इसीलिए ये खानदानी झगड़े, ये सुकून जिंदगी की बर्बादी का अहम तरीन सबब है। कोशिश करो हमारे घराने इन झगड़ों से पाक रहें, हमारी जिंदगियां इन झगड़ों से पाक रहें। और इसके लिए ज़रूरी होता है कि हमारे अंदर दरगुजर करने का जज्बा हो, हुस्ने ज़न का जज्बा हो, मुस्बत सोच हो, मनफी सोच को लेके हम ना चलें, और तहम्मुल और बर्दाश्त करने का जज्बा हो। इसी तरह से हजरात, सुकून ज़िंदगी को बर्बाद करने वाले असबाब में से एक अहम तरीन सबब रातों को जागने का कल्चर, रातों को जाग कर गुजारना, पूरी पूरी रात जागना, आधी आधी रात जागना, रात 1-2 बजे सोना, ये याद रखिए सेहत की बर्बादी और सुकून ज़िंदगी को ज़ाय करने का अहम तरीन सबब है। क्यों? कुरान पढ़ो, कुरान की 10 आयतों में, ये ट्रांसलेशन के साथ पढ़िए आप, तर्जुमे के साथ, कुरान मजीद की 10 आयतों में ये मजमून आपको मिलेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रात के साथ सुकून का तज़किरा फरमाया है कि हमने रात बनाई है सुकून के लिए, हम तुम्हें नींद अदा करते हैं राहत के लिए। 10 आयतें, हुवल्लज़ी जअल लकुमुल लैला लितस्कुनू फीही वन्नहार मुबसिरा, वही है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि रात में तुम सुकून हासिल कर सको और दिन को उसने रोशन बनाया। रात के साथ सुकून का तज़किरा 10 आयतों में अल्लाह सूरह कसस में फरमाता है, कुल
أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. اے پیغمبر پوچھئے آپ کہ اگر تم پر مسلسل دن ہی دن ہوتا اور تمہاری زندگی میں کبھی رات نہ آتی, سورج کبھی تم پہ غروب ہی نہ ہوتا, دن ہی دن ہوتا, تو پھر تمہاری کائنات میں, اس کائنات میں کون سی ایسی طاقت ہے جو اس رات کو لا سکے جس رات میں کہ تم سکون پا سکو. رات میں, رات کی نیند میں اللہ نے سکون رکھا ہے. جو لوگ رات کو بے خوابی میں گزارتے ہیں, سوئے بغیر گزارتے ہیں, گپ شپ میں گزارتے ہیں, لا یعنی مشغولیتوں میں گزارتے ہیں, خامخواہ جاگ کے گزارتے ہیں, وہ اپنے سکون زندگی کو برباد کرتے ہیں. اس کے مقابلے میں دن میں صبح سے شام تک سو کر ایک تو فرائض کو برباد کرنا, نمازوں کو برباد کرنا. یاد رکھیے, جس وقت اللہ نے سونے کا حکم دیا ہے اس وقت سونا ہی باعث راحت ہوتا ہے. جس وقت سونے سے منع کیا گیا ہے اس وقت آپ سوئیں گے تو وہ نیند آپ کے لیے باعث راحت نہ ہوگی. پیارے نبی کے معمولات کیا ہے؟ پیارے نبی کے بارے میں فرمایا گیا کہ وَكَانَ يَكْرَهُ الْحَدِيثَ بَعْدَهَا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشابات فوراً سونے کو پسند کرتے تھے. عشابات کسی بھی قسم کی گفتگو کو آپ نہ پسند کرتے تھے. یہ آپ کی سنت ہی, آپ کا معمول تھا. اور آج ہماری صورتحال کیا ہے؟ ہماری صورتحال کیا ہے؟ ہم نے رات کو دن بنا رکھا ہے. ہماری زندگی کی ہر رات گویا دن ہے. ہم جاگ کے گزارتے ہیں اور مشغولیتیں بھی کوئی اچھے کاموں میں ہم نہیں گزارتے, کوئی اچھے کام میں, اچھی مشغولیت میں نہیں. ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھے ہوئے, غلط قسم کی بے حیائی کی فلمیں دیکھتے ہوئے, موسیقی سنتے ہوئے, اور نوجوان طبقہ لڑکیوں کے فتنے میں, کلبوں کے کلچر میں, نعوذ باللہ, ہماری راتیں گناہوں سے بھری ہوئی راتیں ہیں, معصیتوں سے بھری ہوئی راتیں ہیں, اللہ سے بغاوت کرنے والی راتیں ہیں. اس حال میں جو لوگ راتیں گزارتے ہیں وہ اپنے سکون زندگی کو برباد کرتے ہیں. اسی لیے اپنے گھروں کا معمول بناؤ, عشاء بعد دیر تک جاگنا اچھا نہیں. جو غلطی ہو چکی اپنے گھر کے لائف سٹائل کو بدلا کرو. عشاء بعد جلد سونے کو معمول بناؤ. رات کی زندگی میں اللہ نے صحت رکھی ہے, تندرستی رکھی ہے, چین رکھا ہے, سکون رکھا ہے. حضرات, کتاب و سنت کا اگر آپ مطالعہ کریں گے اور اس طرح کے بہت سارے اسباب ملتے ہیں. میں نے آج کے خطبے میں بس چند نمایاں اسباب ذکر کرنے کی کوشش کی ہے. یہ سکون زندگی بڑی نعمت ہے, یہ راحت زندگی بڑی نعمت ہے, اس کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے. زندگی میں, زندگی چین سے گزرے گی, زندگی میں سکون رہے گا, ہماری نمازیں سکون سے ہوں گی, ہمارے سجدے سکون سے ہوں گے, ہماری دعائیں سکون سے ہوں گی, ہمارا ذکر سکون سے ہوگا, ہماری تلاوت سکون سے ہوگی. اگر ہم نے سکون زندگی کی اس نعمت کو گنوا دیا تو پھر یہ بے چینی, یہ اضطراب, ہر جگہ نہ نمازوں میں سکون, نہ عبادت میں سکون, نہ تلاوت میں سکون, اور نہ ہی ذکر میں سکون. سکون زندگی ایک نعمت ہے, اور اس نعمت کی شکر گزاری یہ ہے ہر طرح اس کی حفاظت کرنے کی کوشش کرے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو, پروردگار عالم سکون زندگی کی اس نعمت کی قدر جاننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری اور آپ کی زندگی میں وہ اسباب جو سکون زندگی کو برباد کر رہے ہیں, اللہ ان اسباب کو ہم سے دور کرے, ہمیں ان اسباب سے دور کرے. پروردگار عالم ہم سب کو اپنے سے قریب کر لے, ہم اپنے رب سے قریب ہو جائے. اللہم آمین. حضرات, آج جمعہ کی مناسبت سے آپ مہینے میں ایک مرتبہ اپنے ڈائلیسس کے مریض بھائیوں کا تعاون کرتے ہیں. آج کا چندہ ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 2 لاکھ سے زائد کا خرچ ماہانہ ہے. دیکھیں, یہ جب سے لاک ڈاؤن شروع ہوا ہے نا, تو جو مطلوبہ تعاون ہے وہ نہیں مل رہا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے, جس کی وجہ سے کافی مریض پریشان ہے. اور پوری طرح سے جتنوں کو تعاون دیا جا رہا تھا اتنوں کو تعاون نہیں دیا جا سک رہا ہے. آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ ڈائلیسس کے ان مریضوں کا دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائے. 200 سے زائد مریض الحمدللہ ماہانہ آپ کے تعاون سے فائدہ اٹھا رہے, اور 2 لاکھ سے زائد جس کا خرچ ہے, رب العزت
عزت آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللهم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.